اس نے سب کو مشورہ دیا کہ سب مل کر زور لگائیں۔ السلام علیکم فرینڈز، آج ہم اردو میں کہانی لکھنا سیکھیں گے اور کہانی کا نام ہے عقل مند کبوتر اور شکاری۔ عنوان، عقل مند کبوتر اور شکاری۔ شکاری ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ شکاری نے کسی کھیت کے کنارے جال بچھایا۔ شکل میں کچھ کبوتر، کبوتر وال کی شکل میں گزر رہے تھے، ان کی نظر اناج کے دانوں پر پڑی۔ وہ دانے کھانے کے لیے نیچے اتر آئے۔ جب وہ دانے رہے تھے تو وہ جال میں پھنس گئے۔ وہ سب بہت پریشان ہو گئے۔
لگایا اور جال سمیت اور گئے۔ شکاری کو بہت افسوس ہوا، سبق اتفاق میں برکت ہے۔ اب میں آپ کو ایک دفعہ پوری کہانی پڑھ کے بتا دوں تاکہ سمجھنے میں آسانی ہو۔ عنوان: عقل مند کبوتر اور شکاری۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ شکاری نے کسی کھیت کے کنارے جال بچھایا، اس نے کچھ ناٹ کے دانے بکھیر دیے۔ کچھ کبوتر گول کی شکل میں گزر رہے تھے، ان کی نظر اناج کے دانوں پر پڑی۔ وہ دانے کھانے کے لیے نیچے اتر آئے۔ جب وہ دانے کھا رہے تھے تو وہ جال میں پھنس گئے۔ وہ سب بہت پریشان ہو گئے۔ ان میں ایک عقل مند کبوتر تھا، اس نے سب کو مشورہ دیا کہ سب مل کر زور لگائیں۔ سب نے مل کر زور لگایا اور جال سمیت اڑ گئے۔ شکاری کو بہت افسوس ہوا۔ سبق: اتفاق میں برکت ہے۔ فار مور لرننگ ویڈیوز وزٹ آدم آن لائن اسکول اینڈ نیور اسٹاپ لرننگ۔ اللہ حافظ۔